الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سمینہ کے دسترخوان میں آپ سب کو خوش آمدید. بہنوں اور بھائیوں، آج ہم بنا رہے ہیں بیسن کا حلوہ. اس کے لیے زیادہ چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی جو میں بناتی ہوں میرے سٹائل میں. تو اس میں یہ میں نے 2 کپ جو ہے میدا سوری بیسن لیا ہے، اس کو میں نے چھان لیا ہے. یہ 1 بڑا کپ دودھ ہے، یہ 1.5 کپ چینی ہے، ہم اس وقت چیک کریں گے کتنی ڈالی، اور یہ کچھ پستے ہیں. تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں. پھر ہم یہ کوکنگ آئل استعمال کریں گے. یہ دیکھیے 1/2 کپ میں نے کوکنگ آئل ڈالا ہے، ضرورت پڑی تو اور ڈال لیں گے. اب اس میں ہم ڈالتے ہیں ہمارا بیسن. پہلے اب یہ آنچ ہماری تھوڑی تیز ہے، تھوڑی دیر بعد میں اس کی آنچ دھیمی کر دوں گی. دھیمی آنچ پہ ہی اس کو ہم نے بھوننا ہے. ذرا گرم ہو جائے تو پھر میں اس کو آنچ جو ہے میں اس کی بہت فلیم سلو کر دوں گی. یہ دیکھیں، اب میں نے اس میں تقریباً 2-3 چمچ میں نے آئل اور ڈال دیا تھا. دیکھیں اب یہ جب اس کو یہ بھون جائے گا تو خود خود آئل چھوڑنا شروع کر دے گا. یہ دیکھیں کافی ڈھیلا ہو گیا ہے، آئل جو ہے اس نے چھوڑ دیا، خوشبو بھی آ رہی ہے بھن اس کے بھننے کی. اب ہم اس میں دودھ ڈال دیتے ہیں، آنچ میں مزید سلو کر دیتی ہوں کیونکہ یہ فوراً اکٹھا ہو جاتا ہے، تیز آنچ پہ پھر گٹھیاں بڑھ جاتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذرا تیز ہاتھوں سے ہلائیں تاکہ اس میں لمس نہ پڑے. ساتھ ہی میں اس میں چینی ڈال دیتی ہوں. چینی جو ہے وہ میں نے پیس لی تھی، اسی لیے میں تھوڑی بچا لیتی ہوں کہ زیادہ نہ ہو جائے. یہ پیسی ہوئی ہے اس لیے زیادہ لگ رہی ہے، اتنی ہے نہیں. تو اگر پیسی ہوئی نہ ہو تو وہ فوراً حلوہ اکٹھا ہو جاتا ہے، اور چینی جو اس میں ہے نا وہ کرچ کرچ کرتی ہے، وہ صحیح طور پہ حل نہیں ہوتی. تو اس لیے چینی پیس میں تو زیادہ اچھا ہے. یہ دیکھیں آپ، چینی اپنا پانی چھوڑے گی اور اسی میں یہ ہمارا حلوہ سارا سیٹ ہو جائے گا. ماشاءاللہ خوشبو بہت آ رہی ہے، الحمدللہ بہت زبردست. آپ ضرور بنائیے گا، ٹرائی کیجیے، میری ریسیپی کو فالو کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیا کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں. دیکھیں جی ماشاء اللہ حلوہ ہمارا اکٹھا ہو گیا ہے، پین نے چھوڑ دیا وہ زبردست. میں نے میٹھا جو ہے وہ میں نے تھوڑا چکھ لیا تھا، وہ بالکل پرفیکٹ ہے، وہ اچھا ہی ہوا میں نے وہ زیادہ نہیں ڈالا، باقی کا نہ زیادہ ہو جاتا. تو چولہا ہم بند کر دیتے ہیں اور ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور گرم گرم کھاتے ہیں. یہ گرم گرم کھانے والا ہی ہوتا ہے. دیکھیے بہن اور بھائیو، ماشاء اللہ بہت خوبصورت، بہت زبردست. آپ ضرور ٹرائی کریں، آپ کو پسند آئے گا. بہن اور بھائیو، ہم نے یہ ڈش آؤٹ کر لیا ہے اور کچھ پستے کی ہم نے کترنے کاٹ لی تھی، وہ میں ایڈ کر دیتی ہوں اس کے اوپر. ماشاءاللہ بہت خوبصورت، بہت زبردست. آپ بھی بنائیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں. پھر ملیں گے، اللہ حافظ.